اللہ علیہ وآلہ وسلم انی تارکن فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی لبیک یا حسین. دوسرا یہ ہے کہ ہم نے اپنی جانیں ارزان کر دی ہیں, سستی کر دی ہیں. دیکھیں چینی مہنگی ہو رہی ہے, اشیاء مہنگی ہو رہی ہیں, انسان سستا ہو رہا ہے, اور سب سے سستا شیعہ ہے, سب سے سستا شیعہ ہو گیا. کیونکہ مہنگی چیز اس کو کہتے ہیں جس کی بھاری قیمت انسان کو ادا کرنا پڑے, سستی اس کو کہتے ہیں جس کی یا کوئی قیمت نہ ہو یا معمولی قیمت چکانی پڑے. شیعہ اتنا سستا ہے کہ شیعہ کو مارنے کی کوئی قیمت ادا نہیں کرنا پڑتی, حتی ایف آئی آر تک نہیں ہوتی, کچھ بھی نہیں ہوتا. اب یہ کوئٹہ میں جتنے واقعات ہوئے ہیں کوئی بھی نہیں جاتا ایف آئی آر کٹانے, یا دیگر شہروں میں ڈیرا میں فلاں جگہ پر اگر ایف آئی آر کٹتی بھی ہے تو پولیس خود کاٹ لیتی ہے نامعلوم افراد کے خلاف, حالانکہ پتہ ہے کہ کون ہے, پتہ ہے کون ہے یہ لوگ, لیکن نہیں کاٹتے نامعلوم افراد کے خلاف. لہذا قاتل کو کوئی قیمت ادا نہیں کرنا پڑتی, حتی ایک دفعہ تھانے بھی اس کو نہیں جانا پڑتا, کچھ بھی ادا نہیں کرنا پڑتا, اتنا سستا ہے شیعہ کا قوم. شبایت کار رائے حل کیا ہے؟ رائے حل یہ ہے کہ اپنی جانوں کو قیمتی بنائیں, ان کی قیمت رکھیں اور وہ قیمت وصول کریں. یعنی جو بھی آئے جان لینے, اسے پتا ہو کہ یہ مہنگی ہے, یہ جان لینا بہت مہنگی ہے کیونکہ بھاری قیمت ادا کرنا پڑتی ہے اس کی. ہماری جان چلی جاتی ہے, قیمت وصول کرنے والا کوئی بھی نہیں ہے. البتہ قیمت سے مراد وہ نہیں ہے جو دیت لیتے ہیں, 2 لاکھ پر شیعہ, ابھی بعضوں نے تحریک چلا کے 3 لاکھ کروا لیا ہے, وہ خالی چیک بلینک چیک جو ابھی تک کیش نہیں ہوئے. وہ نہیں ہے میری مراد قیمت سے کہ قیمت بڑھائی جائے. قیمت سے مراد یعنی قاتل قیمت چکائے, قاتل قیمت چکائے, اس کو بھاری قیمت ادا کرنی پڑے ایک جان کی, اتنی قیمت ادا کرنی پڑے کہ سوچ کے آئے کہ اتنی قیمت آیا میں دے سکتا ہوں یا نہیں دے سکتا ہوں. اس وقت اس جنگل کے ماحول میں, اس لاقانونیت کے ماحول میں, اس مافیائی سٹیٹ میں, اس وقت ہم رہ سکتے ہیں آسودگی کے ساتھ جب ہم مہنگے ہو جائیں, ہم قیمتی ہو جائیں, اور جو بھی ہمارے ارادہ کرے نگاہ کرے اس کو حتی نگاہ کی بھی قیمت ادا کرنا پڑے. ابھی ہم جاتے ہیں نا, وہ قیمتی چیزیں ایسی ہوتی ہیں میوزیم میں, سب قیمتی چیزیں رکھی ہوتی ہیں, نوادرات. آپ دیکھنے جاتے ہیں پہلے آپ کو ٹکٹ لینا پڑتا ہے, اتنے پیسے دو پھر دیکھ. نگاہ کی بھی قیمت ہے, کیوں؟ یہ قیمتی چیز ہے, یہ اینٹیک ہے, یہ تو معمولی چیز نہیں ہے. ایسے ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں کسی چیز کی قیمت نہیں ہے, جس کو مرضی ہے دیکھو, لیکن اینٹیک کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. ہم ٹکٹ لے کے جاتے ہیں اس کو دیکھنے. شیعہ مہنگا ہو, اتنا مہنگا ہو کہ اس کو ناگوار نگاہ کی بھی قیمت لوگ ادا کریں اس کی. پاکستانی اتنا مہنگا ہو, پاکستانی کو نگاہ کرنے سے قیمت ادا کریں, وہ اس وقت نہیں ہو رہی. اس فرعون کے مقابلے میں سر نہ جھکانا, اس لیے کہ یہ سرزمین اللہ کی ہے اور اللہ نے جسے اس کا وارث بنانا ہے وہ اس کے اپنے خاص بندے ہوں گے, اور بالآخر وہ وقت آئے گا متقین اور مظلومین اٹھ کھڑے ہوں گے اور ان ظالموں اور فرعونوں کا سر علم کر ڈالیں گے.